नज़ीर, दुनिया अब इसराइल पर शिकंजा कस रही है। ब्रिक्स ने फलस्तीनी तनाज़ा पर दो टोक पोजीशन ले ली है। आज़ादी फलस्तीन और फौरी जंगबंदी का अल्टीमेटम ब्रिक्स की जानिब से जारी कर दिया गया है। और दूसरी तरफ इसराइल की जो ईरान के खिलाफ कार्रवाइयां हैं और ईरान के खिलाफ मुस्तकबिल के मंसूबे हैं, उस पर वार्निंग दी गई है कि अगर इसराइल बाज ना आया तो फिर ब्रिक्स ईरान की हिमायत के अंदर बराह रास्त मुदाखलत करेगी। ब्रिक्स हर सूरत में ईरान का जो दिफा है, जो एक्सटर्नल इंटरफेरेंस है, अगर वो इसराइल करता है या फिर अमेरिका करता है, उसकी हर सूरत में ईरान के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाएगा। इसके अलावा बहुत ज़बरदस्त मुलाकातें भी हुई हैं ईरानी सदर की मिस्र के सदर के साथ, वेनेजुएला के सदर के साथ, और इसके अलावा उर्दगान भी पहुंचे, पुतिन के साथ मुलाकात हुई, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर के साथ, चाइना के सदर के साथ मुलाकात हुई है। बहुत तारीखी मुलाकात 2019 के बाद उनकी पहली बायलैटरल मीटिंग थी। तो क्या चीज़ें ब्रिक्स से सामने आई हैं और अब आगे क्या मंजरनामा बनने जा रहा है, ब्रिक्स ने क्या मैसेज दिया और इससे क्या तब्दीली आने वाली है। और साथ हिजबुल्लाह के ताबड़तोड़ हमले इस वक्त जारी हैं। हाइफा पर फैक्ट्रीज और बेसेस को निशाना बनाया गया है और बाकी शहरों में भी हमले हुए हैं, उस बारे में भी आपको बताएंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, ब्रिक्स ने अपना एलामिया जारी कर दिया है और जो इंतहाई अहमियत का हामिल है और ये सबसे तगड़ा एलामिया है जो इस वक्त जारी किया गया है। इस जंग के अंदर किसी भी इतने बड़े फोरम से जो मजबूत भी हो और इतने मैसिव लेवल का हो, उससे इस तरह का कोई एलामिया जारी नहीं हो सका। यानी तमाम मुल्क इकट्ठे होते हैं ना, तो उसके बाद वो एक एलामिया जारी करते हैं कि हम क्या अल्टीमेटम दे रहे हैं, क्या हमारे मुतालबात हैं, हम क्या करना चाह रहे हैं, वो अपनी चीज़ें जो वो सामने रखते हैं। तो इतना तगड़ा एलामिया किसी भी फोरम के अंदर जो है वो सामने नहीं आ सकता है। ब्रिक्स के हवाले से एक बात ज़रूर ज़हन में रखें कि ब्रिक्स पिछले 70-80 सालों के अंदर ये पहला नॉन वेस्टर्न और मजबूत तरीन अलायंस है। यानी ब्रिक्स के अंदर कोई भी वेस्टर्न कंट्री शामिल नहीं है। अब मिसाल के तौर पे ओआईसी है, ओआईसी भी एक नॉन वेस्टर्न अलायंस है, लेकिन ओआईसी की क्या हालत है, वो कितनी मौसर है, वो क्या किरदार अदा कर सकती है, वो आपके सामने इस जंग में आपने देख लिया। तो इसके अलावा भी कुछ और अलायंसेज होंगे, लेकिन जिसका स्केल इतना बड़ा हो और जो इतना मजबूत भी हो और टोटल नॉन वेस्टर्न हो, कोई एक वेस्ट का मुल्क भी उसके अंदर शामिल ना हो, तो ये 70-80 सालों में पहला ऐसा अलायंस है ब्रिक्स की सूरत के अंदर जो दुनिया की 50% इकॉनमी को कंट्रोल कर रहा है, जो जबरदस्त फौज जिसके पास है, जबरदस्त वसाइल जिनके पास है, जिनकी से है और ग्रेट पावर्स दुनिया की इसके अंदर जो है वो शामिल है। तो इस तरह ब्रिक्स की अहमियत जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। और इसी जंग में हमने देखा कि G7 के बहुत सारी मीटिंग्स हुई। अब G7 एक तगड़ा अलायंस है और G7 की 3-4 जो मीटिंग्स हुई उसमें भी ये एलामिया सामने आया कि सीज फायर फलाना और फलाना। यूरोपीय यूनियन की मीटिंग्स में हुआ, इस तरह के बाकी मीटिंग्स के अंदर ये एलामिया आते रहे। लेकिन फर्क क्या था? फर्क ये था कि अगर G7 ये कहता है, जिसमें अमेरिका बैठा है, फ्रांस बैठा है, जर्मनी बैठा, कनाडा बैठा हुआ है, और वो कह रहे हैं कि सीज फायर होना चाहिए, तो जंग तो उन्होंने छेड़ी हुई है, असलिया भी वो दे रहे हैं, सीज फायर भी उन्होंने करवाना है। तो अगर वो खाली बातें कर रहे हैं तो इसका मतलब उनके बयान तो डबल स्टैंडर्ड्स के ऊपर मुबनी है। वही तो लोग हैं जो जंग को जारी रखे हुए हैं, तो इसलिए उनके बयानियों की कोई अहमियत नहीं है, उनके एलामियों की कोई अहमियत नहीं है। लेकिन इस ब्रिक्स के एलामिया की जिसमें कोई भी मुल्क इसराइल को सपोर्ट नहीं कर रहा, ठीक है, अगर एक आध है तो उसको उसकी अहमियत नहीं है, क्योंकि देखें ये चाइना और रशिया लेड ये ब्रिक्स है। चाइना और रशिया की क्या पोजीशन होगी, पूरे ब्रिक्स की वही पोजीशन होगी। तो अगर इसमें कोई एक आध मुल्क है भी सही तो वो मैटर नहीं करता है। अच्छा, तो और फिर जब पूरे वेस्ट ने इसराइल को सपोर्ट करके क्या फतह दिलवा ली है, तो इधर वाला एक आध मुल्क, और अब तो देखिए जो पहले सपोर्ट कर भी रहा था ना, अब जिस तरह से ब्रिक्स आगे इवॉल्व हुई और उसने ऐलान किया कि हम नया वर्ल्ड ऑर्डर लेकर आ रहे हैं और नया फाइनेंशियल सिस्टम लेकर आ रहे हैं, तो फिर जो एक आध मुल्क है भी सही तो वो अपनी पोजीशन बदल लेगा। तो ये इस तनाजुर में ब्रिक्स के एलामियों को देखा जा रहा है। और दूसरी बात नज़ीर, इसमें ईरान को जबरदस्त कामयाबी हासिल हुई है। ईरान की बहुत बड़ी जीत हुई है। जो एलामिया जारी हुआ है उसमें ईरान के नैरेटिव को मुकम्मल तौर पर सपोर्ट किया गया है और ईरान के खिलाफ जो इसराइल की कार्रवाइयां हैं उसकी सख्ती से मजम्मत की गई है और वार्निंग जारी की गई है और ईरान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बराह रास्त इंटरवेंशन का भी ऐलान किया गया है कि ईरान को हर सूरत में
जो है ना वो प्रोटेक्ट किया जाएगा। यहां पर नाज़रीन ईरान को भी बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। इस नैरेटिव के अंदर जबरदस्त जीत हासिल हुई है ईरान को, उनके नैरेटिव को पूरी तरह से एंडोर्स किया गया है और जो इजराइल ने कार्रवाइयां की हैं या मंसूबे बना रहा है उसको वार्निंग जारी की गई है कि अगर वो मजीद आगे बढ़ता है तो बराह रास्त ब्रिक्स जो है वो ईरान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आएगी और इजराइल के वो सारे मंसूबे और वो सारी कार्रवाइयां जिसमें वेस्ट ने उसको सपोर्ट किया, ब्रिक्स ने उसकी सख्ती से मजम्मत की है और उसके ऊपर जो है वो वार्निंग जारी की है। तो ऐसा लगता है नाज़रीन कि ये ब्रिक्स का एलामिया 3 चीज़ों के गिर्द घूम रहा है, फ़लस्तीन, ईरान और फाइनेंशियल सिस्टम। मतलब इस लेवल का ईरान, फ़लस्तीन और फाइनेंशियल, इन 3 चीज़ों के गिर्द जो है वो इलामिया घूम रहा है। अब मैं कोई 4-5 हेडलाइंस आपके सामने रखने जा रहा हूँ, इससे आपको अंदाज़ा होगा कि दुनिया शिकंजा कस रही है। अब जो है ना इनफ इज इनफ वाली सूरत हाल आ गई है। वी सपोर्ट ग्रांटिंग पैलेस्टाइन फुल मेंबरशिप इन द यूनाइटेड नेशंस। हम सपोर्ट करते हैं कि फ़लस्तीन को फुल मेंबरशिप यूनाइटेड नेशन के अंदर दी जाए, ठीक है। जो एक आज़ाद मुल्क होते हैं उनको मेंबरशिप वहां पर मिलती है। ग्रुप कंट्रीज स्ट्रेस फॉर इमीडिएट एंड परमानेंट सीज फायर इन गाजा स्ट्रिप, फिल फॉर गजा के अंदर जंग बंदी होनी चाहिए। ग्रुप कंट्रीज कंसिडर पेजर ब्लो आउट्स इन लेबनान अ वायलेशन ऑफ इंटरनेशनल लेजिस्लेशन। अब यह वाकया कब का हो चुका है और वेस्ट ने इसके ऊपर क्या रद्द-ए-अमल दिया आपके सामने। ब्रिक्स का इजलास 1 माह के बाद हो रहा है और ब्रिक्स पेजर अटैक को देखिए, उनका सबसे ज्यादा फोकस मिडिल ईस्ट बन गया। भाई ब्रिक्स का सबसे बड़ा एलामिया में पता चला है कि उनकी डिस्कशन ही मिडिल ईस्ट रहा है, नंबर 1 उनका मुद्दा मिडिल ईस्ट रहा है और वो कह रहे हैं पेजर अटैक जो इजराइल ने किया उसकी हम सख्ती से मजम्मत करते हैं और ये इंटरनेशनल लॉ के खिलाफ है। ग्रुप कंट्रीज कंडेम इजराइल्स टारगेटिंग ऑफ इरानियन कॉन्सुलेट बिल्डिंग्स इन दमास्कस। वो जो 1 अप्रैल को हमला हुआ था, आज हम कहां पर बैठे हुए हैं, अक्टूबर के अंदर बैठे हुए हैं। 1 अप्रैल को हमला हुआ था ईरानियन कॉन्सुलेट के ऊपर। ब्रिक्स कह रहा है कि हम उसकी भी मजम्मत करते हैं। इस कॉन्सुलेट पर हमले की किसी ने मजम्मत वेस्ट में नहीं की थी, ना अमेरिका ने, बरतानिया ने, फ्रांस, किसी ने इसकी मजम्मत नहीं की थी। और 6 महीनों के बाद ब्रिक्स अपनी मीटिंग के अंदर कह रहा है कि हम उस कॉन्सुलेट के हमले की जब मजम्मत करते हैं। अब देख रहे हैं मतलब वेस्ट को कन्फ्रंट कर रही है ब्रिक्स, जो वेस्ट जिस पर नहीं बोल रहा उस पर ब्रिक्स बोल रही है और जो वेस्ट सपोर्ट कर रहा है उसको ब्रिक्स जो है वो कन्फ्रंट कर रही है। अब ये इतना पुराना मामला है तो इसको एड्रेस करने की क्या जरूरत थी। और पेजर्स अटैक भी इजराइल ने किए, कॉन्सुलेट पर हमला भी इजराइल ने किया, दोनों को ब्रिक्स जो है वो एड्रेस कर रही है। तो इससे खुला पैगाम और क्या होता है। ब्रिक्स कंट्रीज डीपली कंसर्न्ड अबाउट नेगेटिव इंपैक्ट ऑफ यूनिलैटरल सैंक्शंस ऑन ग्लोबल इकोनॉमी एंड अदर एरियाज। हम जो है ना ये यूनिलैटरल वर्ल्ड के अंदर यानी सुपर पावर जिसमें अमेरिका है, इसमें ये जो ग्लोबल इकोनॉमी और सैंक्शंस लगाई जा रही हैं इसको अच्छा नहीं समझ रहे, इस हवाले से कंसर्न है। ये वाला फाइनल स्टेटमेंट रिकॉग्नाइजेस इट्स लीडिंग रोल इन इंप्रूविंग ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम। हम इस बात को बाकायदा तौर पर रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, यानी ऑफिशियली इस बात को अनाउंस कर रहे हैं कि अब हम ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम को बदलने जा रहे हैं जिसमें जो डॉलर की हेजेमनी है वो नहीं होगी। अब जरा अगली बात सुनिए। वी स्ट्रेस द नीड फॉर ऑल पार्टीज टू रिज्यूम ईरानियन न्यूक्लियर एग्रीमेंट। ईरान जो है वो न्यूक्लियर एग्रीमेंट के अंदर और बाकी सारे जो है वो न्यूक्लियर एग्रीमेंट के अंदर जाएंगे। पहली बात तो यह है कि ये जो एलामिया आया है इसके बाद बस यही रह गया था कि रशिया, चाइना और ब्रिक्स अनाउंस करते हैं कि वो इजराइल के ऊपर सैंक्शंस लगाने जा रहे हैं या अपनी फौजें भेजने जा रहे हैं। मतलब जितना सिफारती जुबान में जितना सख्त बयान दिया जा सकता था, जिसमें क्लियर मैसेज कन्वे हो जाता है कि भाई फलां मुल्क ने या फलां ग्रुप ने पोजीशन ले ली है और वो बराह रास्त इसमें आ गया है, तो वो एलामिया जारी किया गया है। मतलब बिल्कुल क्लैरिटी वेस्ट को आ गई है कि अच्छा अब ये मामला वहां पर हो गया। इससे अगली बात यही थी कि वो इस एलामिया के अंदर सैंक्शंस अनाउंस कर देते या कहते हैं कि हम बाकायदा फौजें भेज रहे हैं। तो ऐसा तो थोड़ी होता है, ये मतलब जो एलामी होते हैं उसमें यही चीजें होती हैं। तो इससे तगड़ा कोई एलामिया हो नहीं सकता था। अब आखिरी जो उन्होंने बात की न्यूक्लियर एग्रीमेंट के हवाले से, यह समझना बहुत जरूरी है, इसकी गैर मामूली अहमियत है। अब देखें अरबों ने यह कह रखा है कि अगर ईरान अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम बनाएगा तो हम भी अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम बनाएंगे, और जो जस्टिफाइड है ये ऐसे ही तो होता है। अगर एक रीजन में एक बना लेता है तो फिर बाकियों की दौड़ लग जाती है। अरबों के इस बात की वजह से ईरान पीछे हट गया था और ईरान ने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है वो तर्क कर दिया था, जरा रोक दिया था। लेकिन अब इस जंग में जब मुसलसल उसको थ्रेट्स आ रही हैं इजराइल और अमेरिका की जानिब से, नेटो की जानिब से, तो उसके बाद ईरान ने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम रिवाइव करना जो है वो शुरू किया।
اب اگر برکس یہ کہتا ہے کہ تمام پارٹیز انکلوڈنگ ایران وہ نیوکلیر ایگریمنٹ کے اندر جائیں گے، یعنی کوئی بھی نیوکلیر نہیں بنائے گا، تو اس کے دو اسپیکٹ آپ دیکھیے، یعنی کہ ایران تو ڈیفنس میں اپنا نیوکلیر بنا رہا ہے نا، تو اگر برکس اس کو کہہ رہا ہے کہ تم نیوکلیر نہیں بناؤ گے تو پھر برکس یہ گارنٹی دے گا نا ایران کو کہ نیوکلیر کے معاملے میں ہم تمہارا دفاع کریں گے، کوئی بھی ایکسٹرنل فورس اگر تمہارے پر حملہ آور ہوگی، اسی کے لیے نیوکلیر بنایا جا رہا نا، تو اس سے تمہارا دفاع کریں گے۔ یعنی برکس کیا یہ کہہ سکتا ہے کہ ٹھیک ہے تم بس اپنا نیوکلیر نہ بناؤ، اور بھائی وہ تو ڈیفنس میں بنا رہا ہے نا، تو برکس تحفظ دے گا تو وہ نیوکلیر چھوڑے گا، ٹھیک ہے، برکس اس کو یقین دہانی کروائے گا اس کی سیکیورٹی کی، اس کی سلامتی کی، تو ہی وہ پیچھے ہٹے گا، کیونکہ ایران تو پیچھے ہٹ چکا تھا، یہ تو اب آ کر اس نے بنانا شروع کیا ہے جب پتا ہے کہ بھائی اسرائیل حملہ کرنے جا رہا ہے۔ تو ایک طرف اسرائیل کو برکس روکے گی اور ساتھ ایران کے تحفظ کی یقینداری کروائے گی، تو یہ معاملہ، اور بھائی رشیا اور چائنا کے لیے ایران کی پروٹیکشن سے آگے اور کیا ہے، انہوں نے پروٹیکشن تو ہر صورت میں کرنی ہے، تو وہ کیسے کریں گے اگر ایران کو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نیوکلیر بھی نہ بناؤ، اور وہ ایران کو اس لیے کہہ رہے ہیں، دیکھیں باقی عرب ملک بھی تو ان کے ساتھ ہیں، ان کے اتحادی ہیں، برکس کا حصہ ہیں، یو اے برکس کا حصہ ہے، تو پھر مطلب ان کو بھی تو ساتھ لے کر چلنا ہے۔ اگر وہ عرب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایران بنائے گا تو ہم بھی بنائیں گے، تو دیکھیں سب کو پھر ساتھ لے کر چلنا ہے، تو پھر اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل پھر یہی ہے کہ اس ریجن میں جو تباہی لا رہا ہے، جو نیوکلیر ریس کی طرف سب کو لے کر جا رہا ہے، جو جنگ کو پھیلا رہا ہے، سب سے پہلے اس کو روکا جائے، اس کو روکا جائے گا تو سب چیزیں آٹومیٹکلی ٹھیک ہو جائیں گی۔ تو اسرائیل کو روکنا برکس کی جو ہے وہ ٹاپ پرائیورٹی ہے۔ دوسری امپورٹنٹ بات ناظرین یہ ہے کہ اس سے ہمیں یہ پتا چلا ہے کہ برکس نے کمان سنبھال لی، یعنی اب دیکھیں کہ وہ ایک ایک مدے کے اوپر بات کر رہا ہے، انہوں نے پیجرز اٹیک پر بات کی، انہوں نے نیوکلیر ایگریمنٹ کے اوپر بات کر لی، انہوں نے فلسطینی جو ممبرشپ ہے اس کے اوپر بات کر لی، کونسلیٹ پر حملے کی بات کر لی، فائنینشل سسٹم کی بات کر لی، یعنی لوکل ایشوز، ریجنل ایشوز، گلوبل ایشوز، اکنامیکل ایشوز، ملٹری ایشوز، تمام کے تمام ایشوز کے اوپر یہ فورم جو ہے وہ بات کر رہا ہے۔ اس سے پہلے G7 مطلب وہ پورا دیکھتا ہے کہ بھئی دنیا میں کہاں کیا چیزیں ہو رہی ہیں، تو مطلب برکس نے پوری طرح سے کمان سنبھالی ہے، دنیا کے حوالے سے اس نے پوزیشن سنبھالی ہے کہ ایک ایک مسئلے کو حل کرے گا، ایک ایک مسئلے کے اوپر نظر رکھے گا۔ تو اس وائڈ رینج کا نان ویسٹرن الائنس پچھلے 70-80 سالوں میں نہیں تھا۔ OIC کیا یہ دیکھتی ہے، یا OIC کیا اتنی طاقتور ہے؟ مطلب میرا خیال ہے اگر سب سے بڑا کوئی الائنس ہے تو وہ ایک افریقن یونین ہے اور دوسرا OIC ہے جس میں سب زیادہ کنٹریز شامل ہیں۔ اگر نان ویسٹرن میں دیکھیں تو دونوں کی پاور کیا ہے یہ آپ کے سامنے ہے۔ تو یہاں پر طاقت بھی بھرپور، اور چائنا رشیا لیڈ یہ برکس ہے، اور ایک ایک مدے کے اوپر، تو مطلب زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ برکس اب فرنٹ فٹ کے اوپر آ گئی ہے۔ اس ملاقات کے اندر مطلب سب کا اتفاق رائے ہوا ہے اور کانفیڈنس بلڈ ہوا ہے، اور سب نے مطلب ساتھ کھڑے ہونے کی، اور رشیا اور چائنا کی قیادت کے اندر سب نے اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ اس کے بعد ہی یہ اعلامیہ جاری ہو سکا ہے۔ اگر بہت وائڈر رینج کے اندر اختلافات ہوتے تو یہ اعلامیہ کبھی نہ جارے۔ او بھائی سارا اعلامیہ ہی ایران اور فلسطین کے اوپر ہے، وہ ایران کا کونسلیٹ اٹیک، وہ پیجرز اٹیک، اتنے پرانے معاملات کو برکس جو ہے وہ آج ڈسکس کر رہا ہے، حالانکہ اوورآل تو وہ ایک اکنامک فورم ہے۔ تو اس لیے جو میرے نزدیک اس کی اب سب سے بڑی بات یہ ہے کہ برکس اب خاموش نہیں بیٹھ سکے گا۔ برکس نے چونکہ اتنے ملکوں کو اکٹھا کیا ہے اور ان کی تحفظ کی ذمہ داری اٹھا لی ہے، تو یہ بلنکن کے الفاظ نہیں ہیں، یہ بائیڈن کے الفاظ نہیں ہیں، یہ میکرون کے الفاظ نہیں ہیں، یہ جرمن چانسلر اور برطانوی وزیر اعظم کے الفاظ نہیں ہیں، یہ ہیں چائنا کے الفاظ اور یہ ہیں رشیا کے الفاظ۔ تو وہ تو اپنے الفاظ کے پاسدار ہیں، جو بھی پیوٹن بات کرتا ہے یا جو بھی شی جن پنگ بات کرتے ہیں تو سب کو پتا ہوتا ہے کہ بھئی یہ بات جو ہے وہ پوری ہونے جا رہی ہے۔ تو اسی لیے وہ جو ہے نا مطلب جو ذرا بیک فٹ کے اوپر، تھوڑے سے بیک فٹ کے اوپر تھے، اب وہ کھل کر سامنے آ گئے، ایک ایک مدے کے اوپر وہ بات بھی کریں گے، تو وہ اپنی بات رکھیں گے۔ اگر ان کی بات نہیں مانی جائے گی تو پھر وہ دوسرے طریقے سے آئیں گے، ٹھیک ہے، وہ پھر آرمڈ جو سٹرگل ہے، جو آرمڈ سپورٹ ہے، ملٹری سپورٹ ہے، وہ بھی ان کو دینی پڑے گی، کیونکہ جب آپ لیڈر بنتے ہیں تو پھر سب آپ کے ذمہ کے اوپر ہوتے ہیں، آپ کی ریسپانسبلٹی بن جاتے ہیں۔ تو میرے نزدیک جو ہم تاریخ میں بہت بڑی تبدیلی دیکھ رہے ہیں وہ چائنا کا اس مطلب سائلنٹ موڈ سے
اس فرنٹ فٹ کے اوپر آ کر گلوبل ایشوز کو ایڈریس کرنا اور رشیا کا مزید فرنٹ فٹ کے اوپر آنا، میرے نزدیک ہم اس دور کے اندر یہ سب سے بڑی تبدیلی دیکھ رہے ہیں۔ اور اسلامی دنیا کو ہمیشہ ایک الٹرنیٹو پار کی ضرورت رہی ہے، کیونکہ ویسٹ تو ان کو مطلب کبھی سپورٹ کر نہیں رہا تھا، تو رشیا اور چائنا بھی ان کو سپورٹ نہیں کر رہے تھے، ٹھیک ہے، رشیا اور چائنا نے بھی کب اسلامک ورلڈ کو سپورٹ کیا ہے؟ تو یہ وہ میسو تبدیلی ہے جو نتیجہ خیز ثابت ہوگی۔ اب اس اعلامیے کے بعد اور اس دو ٹوک پوزیشن کے بعد اس نے ایک تو اسرائیل کے جو وہ ہوش اڑا دیے، اور ویسٹ بھی دیکھ رہا ہے کہ اب وہ کریں تو کریں کیا۔ تو جو اگلا منظرنامہ بن رہا ہے اس میں آپ دیکھیے کہ ویسٹ خود بھی اسرائیل کی اس جنگ سے، نتنیاہو کی اس جنگ جو کہ اصل میں جینوسائیڈ ہے، اس سے تنگ آ چکا ہے، جو اس کی اکانومی، جو اس کا امیج، جو اندر ایک مظاہرے ہو رہے ہیں اور وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں، رکنے کا ابھی بھی نام نہیں لے رہے، تو ویسٹ خود جو ہے وہ اس سے تنگ آ چکا ہے۔ دوسرا، اسرائیل ہار رہا ہے، مطلب اگر ویسٹ سپورٹ بھی کرے کہ 20 دنوں کے بعد اسرائیل جیت جائے گا، برکس نے جو کرنا ہے کر لے، تو اسرائیل تو یہاں پر جیتتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ تو کل کو آگے اگر برکس انٹروین کرتا ہے تو پھر کیا ویسٹ ایک بہت بڑے تنازع کے لیے تیار ہے جو کہ مطلب آگے ورلڈ وار کی طرح لے کر جا سکتا ہے؟ تو کیا ویسٹ اس کے لیے تیار ہے؟ تو اس طرح اسرائیل جو ہے نا تمام اطراف سے اب گھر گیا ہے، اور اس کے بعد بہت تھوڑا ٹائم رہ گیا۔ میں آپ کو بتا دوں، برکس کے اس اعلامیوں اور اس سٹرونگ پوزیشن کے بعد اسرائیل کے تمام دروازے آلموسٹ بند ہو چکے ہیں، اور بہت تھوڑا سا ٹائم اس کے پاس رہ گیا ہے۔ اور سب سے اس میں نتیجہ خیز بات یہ ہے کہ اسرائیل ہار رہا ہے۔ اگر اسرائیل جیت رہا ہوتا تو اسرائیل ویسٹ کو بھی کنفرنٹ کرتا، برکس کو بھی کرتا، لیکن ویسٹ نے دیکھنا ہے جب اسرائیل رہا ہی ہار ہے اور ساری دنیا ہمارے خلاف متحد ہو گئی ہے، تو یہ ہم کون سی پالیسی ہیں جس کو لے کر چل رہے ہیں؟ کیا دنیا میں بس نتنیاہو رہ گیا ہے جس کو ہم نے دیکھنا ہے، اور اس کا مقصد کیا ہے کہ غزہ کی یہ زمین بھی ہڑپ لو؟ تو ایسے جو ہے نا وہ کام چل نہیں سکتا ہے۔ تو بہرحال یہ اس تناظر میں کچھ تفصیلی باتیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین زبردست ملاقاتیں ہوئی، ایران کے صدر کی مصر کے صدر سے ملاقات ہوئی، اور اس میں جو انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ اگر اسرائیل نے حملہ کیا تو ہم رسپونڈ کریں گے۔ وینزویلا کے صدر کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ اب وینزویلا کے صدر کیا بات کر رہے ہیں ذرا دیکھیے، اب ذرا وینزویلا کے صدر کیا بات کر رہے ہیں۔ اب یہاں پر یہ بات ذہن میں رکھیے کہ جو فلسطین کو بھی بطور وہاں پر انوائٹ کیا گیا تھا، یعنی جو فلسطین کے صدر ہیں وہ فلسطینی ریاست کے نمائندے کے طور پر بھی وہاں پر شریک ہوئے تھے، تو یہ بات آپ نے ذہن میں رکھی۔ تو پریزیڈنٹ نکولس مڈورو calls for defending Palestine and its right to life. The issue of Palestinian people is the issue of Venezuela. فلسطینیوں کا جو ایشو ہے وہ اصل میں وینزویلا کے لوگوں کا ایشو ہے، یہ ہمارے لیے ٹاپ پریورٹی ہے۔ تو یہ زبردست سپورٹ جو ہے وہ فلسطین کو اس وقت حاصل ہو رہی ہے۔ اور انڈیا کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کی چائنا کے پریزیڈنٹ کے ساتھ ملاقات ہوئی 2019 کے بعد، یہ پہلی بائی لیٹرل میٹنگ تھی، بہت اہمیت ہے، اور چائنا اور انڈیا کے تعلقات اور بڑا ہی کروشل معاملہ ہے، کیونکہ انڈیا کو ہمیشہ امریکہ یہ دیکھتا ہے کہ اس کو وہ چائنا کے خلاف استعمال کرے گا، اکسائے گا، لیکن اب یہاں پر سمجھداری چائنا، انڈیا اور رشیا اس میں ثالثی کر رہا ہے، دونوں سپورٹ کر رہے ہیں، مطلب پیوٹن جو ہے وہ اس ملاقات کروانے میں ان کا اہم کردار ہے۔ تو وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں کے معاملات کو امریکہ ایکسپلائٹ نہ کر سکے، تو چائنا بھی تھوڑا سا پیچھے ہٹا، انڈیا بھی پیچھے ہٹا، اور زبردست ایک منظر وہاں پر دیکھنے کو ملا۔ تو انڈیا کے پرائم منسٹر کی ایجپٹ کے جو صدر ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی ہے۔ اردگان کی پیوٹن کے ساتھ ملاقات، زبردست استقبال ان کا ہوا، لیکن اردگان جو ہی لینڈ کیے اسی وقت ترکی کے اندر ایک بہت ہی افسوسناک ٹیرر اٹیک ہو گیا۔ تو اس کے اوپر ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ کیا کوئی ایسی طاقتیں ہیں جو نہیں چاہتی کہ برکس کا حصہ بنے ٹرکی، اور یہ بات ذہن میں رکھے کہ ٹرکی پہلا مطلب اکلوتا نیٹو ممبر ہے جو برکس جوائن کرنے جا رہا ہے۔ تو سیم ٹائم کے اوپر ٹیرر اٹیک ہونا جب وہ وہاں پر لینڈ کر رہے ہیں تو یہ بہت معنی خیز ہے۔ اچھا آگے چلتے ہیں تو حزب اللہ کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں، ایک تو پہلی خبر یہ ہے کہ ہاشم صفی الدین کے حوالے سے یہ کنفرم کر دیا گیا کہ ان کی شہادت ہو گئی ہے۔ حسن نصر اللہ کے کزن ہاشم صفی الدین، زبردست شخصیت، اور ان کی شہادت کی تصدیق کر دی گئی ہے۔ یقیناً یہ ریزسٹنس کے لیے غم کی خبر ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ہم پہلے بھی دہرا چکے ہیں، اور ہم نے کہا تھا کہ یہ کمانڈرز اور فائٹرز کی جو قربانیوں کا سلسلہ ہے یہ چلتا رہے گا، ٹھیک ہے، اور جب تک یہ جنگ جاری ہے یہ قربانیاں اسی طرح سے دی جاتی رہیں گی، لیکن اصل مقصد اینڈ گیم ہے، اصل مقصد اس شیطانی طاقت کا سامنا کرنا ہے، اور وہ ریزسٹنس اسی طرح سے کر رہی ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ ان کے اتنے بڑے لیڈر جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں، لیکن آج جو حزب اللہ نے حملے کیے ہیں زیادہ آب و تاب کے ساتھ، زیادہ اگریسو طریقے سے، اور حزب اللہ پوری ایک منظم فورس کی طرح لڑ رہی ہے۔ ابھی انہوں نے تیرا کارمل بیس ہے ساؤتھ آف حائفہ،
اس کو سوسائڈ ڈرونز کے ساتھ نشانہ بنایا ہے۔ زیولون ملٹری انڈسٹری ہے، بہت بڑی، یہ بھی حائفہ کے اندر واقع ہے، اس کو سالوو آف راکٹس کے ساتھ نشانہ بنایا گیا۔ یعنی دو حساس ترین مقامات کو آج حزب اللہ نے نشانہ بنایا۔ جب ایک طرف خبر ہاشم صفی الدین، یہ کل رات یہ خبر ہاشم صفی الدین کے حوالے سے آ گئی تھی۔ اچھا، more than 20 rockets were fired towards Naharia and its surroundings. Direct hit in Naharia. Megan David Adams received calls about injuries resulting from rockets falling in Naharia. نہاریا میں ڈائریکٹ ہٹس ہوئی ہیں اور انجریز رپورٹس ہو رہی ہیں۔ ہیلی کاپٹر کیریز آؤٹ این ایویکویشن آپریشن فار کیجویلٹیز ٹو سروکا ہاسپٹل ان بیئر شیبا۔ 5 rockets from the last salvo fell in the center of Kiryat Shmona and caused extensive damage of property. 8 firefighting crews are working to extinguish a fire that broke out in the past or in the building in Kiryat Shmona as a result of the direct hit. 8 firefighting teams Kiryat Shmona میں اس وقت ہیں جو آگ کو بجھا رہی ہیں۔ اور اسی درمیان تل اویو میں ناظرین سائرنز بجے ہیں، اور اس سائرنز کے نتیجے میں جو اسرائیلی سیٹلرز بھاگ رہے تھے شیلٹرز کی طرف، ان کی انجریز ہوئی ہیں۔ دھماکے تل اویو میں نہیں ہوئے، سائرنز بجے ہیں، سائرنز کے نتیجے میں جو اسرائیلی سیٹلرز بھاگ رہے تھے ان کی جب وہ انجریز رپورٹ ہو رہی ہیں۔ تو یہ اس وقت کی ناظرین تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں، جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ یاد دیجیے، اللہ حافظ۔